मसीह यीशु की जलालियन बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती चाहते हुए अजीज़ों, मैं आपको सबको मुबारकबाद कहती हूँ, आप सबको कंग्रेट्स कहती हूँ, वेरी वेरी हैप्पी क्रिसमस। और अजीज़ों, आज हम सीखेंगे कि क्या 25 दिसंबर ही खुदावंद की पैदाइश का दिन है। तो इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ जाएं, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि 98% लोग हैं जो 25 तारीख को ही क्रिसमस मनाते हैं, लेकिन 2% ऐसे भी लोग हैं जो और तारीखों में या तो क्रिसमस मनाते हैं या फिर मनाते ही नहीं है, उसको बुत परस्ती करार देते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? अपने महदूद अक्ल की वजह से। लेकिन हम देखते हैं कि खुदा का कलाम जो है वो ये खुदा का कलाम 1600 साल में लिखा गया और इसके लिखने वाले 40 लोग थे और मुख्तलिफ लोग थे। गो के अदवार और अशकास तो मुख्तलिफ थे, लेकिन उनको लिखवाने वाली ज़ात जो थी वो एक ही थी। हम देखते हैं कि खुदा के कलाम मुक़द्दस में से खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में 430 हवाला जात हैं जो मसीह की पैदाइश के बारे में बताते हैं। अजीज़ों, प्रेडिक्शन की गई, खुदावंद की पेशन गोइयाँ हुई मसीह की पैदाइश के बारे में। और पहली प्रेडिक्शन हम देखते हैं पैदाइश 3 बाब और उसकी 15 आयत में लिखा है, और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा और वो तेरे सर को कुचलेगा। ये औरत की नस्ल कौन है? खुदावंद यीशु मसीह। और ये पहली प्रेडिक्शन थी जो यीशु की पैदाइश के बारे में हुई। और अब हम जानेंगे, मेरे साथ रहिए, कि मसीह की पैदाइश क्या 25 दिसंबर को हुई। तो इसके लिए हमें लूका का पहला बाब और उसकी 5 आयत से पढ़ना पड़ेगा, जहाँ पे वाक्य है जकरिया नबी का कि वो कुर्रा उनके नाम से निकला और वो खुशबूदार चीज़ें लेकर खुदा के घर में गए, और जब वो अंदर जला रहे थे तो उन्होंने एक पाक फरिश्ता को देखा और वो डर गए। लेकिन खुदा के पाक फरिश्ता ने उसे कहा कि तुम मत डरो, क्योंकि तेरी दुआ को सुन लिया गया और देख तेरे बेटा होगा। आज हम देखेंगे कि वो कौन सी तारीख थी और कौन सा दिन था जब वो जकरिया नबी जो थे वो वहाँ गए खुशबूदार चीज़ें जलाने के लिए। अहबार 16 बाब और उसकी 29 से 34 आयत हैं। जब इनको आप पढ़ सकते हैं। मैं वक्त की कमी की वजह से सारी नहीं पढ़ पाऊंगी, लेकिन पहली आयत आपके लिए मैं पढ़ूंगी। 16 और उसकी 29 आयत, वहाँ पे लिखा है कि और ये तुम्हारे लिए एक दायमी कानून हो कि वो 7वें महीने की 10वीं तारीख को, क्या 7वें महीने की 10वीं तारीख को तुम अपनी अपनी जान को दुख देना, और उस दिन कोई खा वो देसी हो या परदेसी जो हो तुम्हारे बीच बुदोबाश रखता हो, किसी तरह का काम ना करे। और ये 7वें महीने की 10वीं तारीख थी। और अगर हम यहूदियों के कैलेंडर को देखें तो ये तशरी का महीना बनता है, यानी 10 तशरी को जकरिया नबी खुदा के घर में गए खुशबूदार चीज़ें जलाने के लिए, और खुदा ने उसको खुशखबरी दी बेटे की। और जब हम इस यहूदियों के कैलेंडर को आज के कैलेंडर, जिसका नाम ग्रेगोरियन कैलेंडर है, तो उसमें तब्दील करें तो अजीज़ों वो सितंबर का महीना बनता है। यानी 10 सितंबर को वो एक दायमी कानून था कि वो लोग जाते थे और खुशबूदार चीज़ें जलाते थे, और ऐसा ही जकरिया नबी ने के साथ भी हुआ। और हम देखते हैं कि अजीज़ों फिर 6 महीने, छठे महीने में जो है खुदा का वही पाक फरिश्ता जो है वो मुकद्दसा मरियम के पास आता है। और क्या करता है कि और लिखा है कि छठे महीने में जब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर जिसका नाम नासरत है, एक कुंवारी के पास भेजा गया, और जिसकी मंगनी दाऊद के घराने एक मर्द यूसुफ नाम से हुई थी, और उस कुंवारी का नाम मरियम था। और फरिश्ता ने अंदर आकर कहा, सलाम तुझ पर जिस पर फजल हुआ, खुदा तेरे साथ है। और वो इस कलाम से घबरा गई। अजीज़ों, अब 10 सितंबर की बात हुई है। 10 सितंबर से आप काउंट करें तो मार्च जो है वो, मार्च का महीना जो है वो छठा महीना बनता है। जैसे सितंबर के बाद अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी एंड मार्च, यानी मार्च के महीने में खुदा का पाक फरिश्ता जो है 25 मार्च को मुकद्दसा मरियम के पास आता है और उसको खुशखबरी देता है। और अगर हम नीचे 36 आयत को, इसी जो चैप्टर है इसकी को पढ़ें, तो वहाँ पे लिखा है
کہ خدا کے فرشتہ نے اس کو کہا کہ دیکھ تیری رشتہ دار الشبہ بھی پیٹ سے اور اس کو 6واں مہینہ ہے. یہ صداقت ہے. اور پھر عزیزو جب ہم دیکھتے ہیں کہ مارچ 25 مارچ سے لے کے اگر ہم کاؤنٹ کریں تو مارچ سے اپریل مئی جون جولائی اگست سپتمبر اکتوبر اینڈ نومبر اینڈ دسمبر اور 25 دسمبر جو ہے وہ 9 مہینے بنتے ہیں اور جو یسوع مسیح کی پھر ولادت ہوتی ہے. اور ہم کرسمس، ہم مسیح جو کرسمس مناتے ہیں وہ ایکوریٹ کرسمس مناتے ہیں اور یہ 25 دسمبر کو ہی ہے. لیکن ہم بہت سارے اعتراضات بھی دیکھتے ہیں غیر مذاہب سے کہ وہ تو گرمیوں میں پیدا ہوئے تھے. لیکن عزیزو یہ بالکل بھی صداقت نہیں ہے، کیونکہ خدا کا کلام میں نے پہلے بھی بولا کہ یہ بھرپور ہمارے ہر سوال کا جواب رکھتا ہے، صداقت پر مبنی ہے. اور غیر قوموں کے مطابق یہ ہے کہ چرواہے جو ہے وہ سردیوں میں کام نہیں کرتے. تو اس کی صداقت کے لیے بھی ہم جو ہے وہ دیکھتے ہیں یعقوب نبی کی مثال، جہاں پر خدا کے اس نے یعقوب نبی نے کیا کہا کہ میں نہ رات کو جو تھا وہ سویا، نہ رات کو تو میں ٹھنڈ میں مرا. کہاں پہ لکھا ہے یہ میں ابھی آپ کے لیے پڑھوں گی کہ اس کی صداقت کہاں ہے. پیدائش 31 چیپٹر اور اس کی 39 سے 40 آیت میں پڑھوں گی. میرا حال یہ رہا کہ میں دن کو گرمی اور رات کو سردی میں مرا اور میری آنکھوں سے نیند دور رہی. عزیزو یہ خدا کی صداقت ہے کہ یسوع مسیح سردیوں میں ہی پیدا ہوئے تھے، دسمبر میں ٹھیک ٹھاک ٹھنڈ ہوتی ہے. اور پھر لوکا 2 باب اور اس کی 7 سے 12 آیات جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے کہ اس نے اپنے پلوٹے کو کپڑے میں لپیٹا. گرمیوں میں کپڑا لپیٹا نہیں جاتا بلکہ لوز کیا جاتا ہے تاکہ بچے کو گرمی نہ لگے. تو یہ 2 حوالے ایسے ہیں جو ریجیکٹ کرتے ہیں ہر اس قوم کے اس غلط خیالات کو جو یہ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح جو تھے وہ گرمیوں میں پیدا ہوئے تھے. اور پھر میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ یسوع مسیح کا پیدا ہونا عجیب، اس کا دنیا میں رہنا عجیب. ان کے معجزات کو دیکھ لیں، ان کے کاموں کو دیکھ لیں. آج بھی یسوع مسیح کے نام سے جو ہے وہ مردے جی اٹھتے ہیں، بیمار شفا پاتے ہیں. اور عزیزو اسی طرح مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا جو ہے یہ ایک سب سے بڑی، اور یہ پہلا کوئی مر کے زندہ ہوا اور اس کا نام یسوع مسیح ہے. اور پھر ابھی جب وہ آسمان پر اٹھایا گیا تو خدا یسوع مسیح نے کہا پس میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے دوسرا مددگار بھیجوں. جو اعمال 2 باب میں ہم پڑھتے ہیں 70 لوگ تھے. اور ایگزیکٹ ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کے کہے کے مطابق 50 دن کے بعد جو تھا وہ خدا کا پاک روح ان پر نازل ہوا. اور وہاں پر موجود 70 لوگ تھے، اور یہودی جو تھے وہ عورتوں اور بچوں کی گنتی نہیں کرتے تھے. اس کا مطلب ہے کہ صرف 70 لوگوں کا ذکر ہے. وہاں پر بہت بڑے ہجوم نے خدا کے پاک روح کو پایا. اور بہت سے لوگ جو ہے اسپیشلی اسلام جو ہے وہ ہمارے لیے بہت زیادہ تنقید کرتا ہے کہ یسوع مسیح جو ہے وہ کرسچن لوگ جو ہے مختلف جو ہے تاریخ کو جو ہے وہ خدا کا اپنا کرسمس کو مناتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ اگر وہ اپنی ہی نبی پاک کی پیدائش کو دیکھیں تو وہ 8 کو بھی مناتے ہیں، وہ 12 کو ربیع الاول کو بھی مناتے ہیں، اور پھر اس طرح جو ہے وہ 3 جو ہے وہ ان کی ڈیٹس ہیں جن کو وہ مناتے ہیں. تو اس طرح دوسروں کو بات کرنا تو بڑا آسان ہے، لیکن کیا ہے کہ ہمیں یہ کسی مقابلہ بازی کے لیے نہیں کہہ رہی. لیکن آپ بھی غور کریں کہ آپ 3 تواریخ ہیں ڈیٹس ہیں جن کو آپ ربیع الاول اور یعنی حضرت نبی کی جو پیدائش ہے اس کو مناتے ہیں. اور پھر میں آپ کو بتانا چاہوں گی سورہ العمران اور اس کی 45 آیت. قرآن مجید جو ہے وہ حضرت عیسیٰ مسیح کے بارے میں بہت بولتے ہیں، فیور میں بولتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر ذکر یسوع مسیح کا قرآن مجید میں جو ذکر ہے وہ 25 بار ہے، لیکن نبی پاک کا جو ذکر ہے صرف 4 بار ہے. اور پھر جب ہم سورہ عمران اس کی 45 آیت کو دیکھیں تو خدا لکھا ہے کہ خدا نے حضرت عیسیٰ کو اور اس کے ماننے والوں کو تا قیامت فوقیت دی ان کافروں پر جو مسیح کو نہیں مانتے ہیں. تو پھر اس کے علاوہ سورہ مریم اور اس کی 32 اور 33 آیت میں بھی جب ہم پڑھتے ہیں لکھا ہے کہ مبارک ہے وہ دن جس دن حضرت عیسیٰ مسیح پیدا ہوئے اور مرے.
اور عزیزوں آج 25 کا دن ہی ہمارے لیے دن نہیں ہے مسیح کی ولادت کا. ہم جو بلیور ہیں ہم 365 ڈیز مسیح کی ولادت کو مانتے ہیں کیونکہ ہمارا یسوع پیدا ہو چکا ہے, وہ زندہ ہے, اور ہم سارا سال ہی مسیح کی ولادت کو مانتے ہیں. اور آپ بھی اپنے سارے اعتراضات چھوڑ کر خدا کی طرف رجوع کریں کیونکہ ہمارا خدا جو ہے وہ ہمارا یسوع مسیح اس دنیا میں آیا تاکہ پوری دنیا جو ہے وہ نجات پائے گناہوں سے اور مخلصی پائے. آج ہم مخلصی پانے کے لیے پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں, لیکن ہمارے خدا نے کہا اے تھکے ماندو بوجھ سے دبے لوگوں میرے پاس آؤ, میں تمہیں تسلی اور آرام دوں گا. اگر آج تک آپ غلط فہمیوں میں رہے ہیں تو میں پوری دنیا سے کہتی ہوں کہ آپ یسوع مسیح کے ساتھ اپنا ریلیشن بنائیں, کیونکہ مسیح کے ساتھ ریلیشن بنانا جو ہے یہ بہت ضروری ہے. مذہب چینج کرنا نہیں بلکہ ریلیشن بنانا ہے. تو آج آپ سب کے پاس ایک موقع ہے کہ آپ خداوند کو قبول کریں, اس کے ساتھ ریلیشن بنائیں تاکہ آپ بھی مسیح کی فیملی کا حصہ بن پائیں. خداوند آپ سب کو برکت دے. آمین.